السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل۔ یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے لیے چلتے ہیں آپ کو چیچا وطنی۔ پی ایچ یو اسپتال میں مکمل ایمانداری کے ساتھ ڈیوٹی سر انجام دی جا رہی ہے، جس کو بخوبی دیکھا جا سکتا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پی ایچ یو اسپتال میں دوران ڈیوٹی یہ ریسیپشن کاؤنٹر پر بیٹھا ہاسپٹل ملازم موبائل پر گیم کھیلتے واضح دیکھا جا سکتا ہے۔ عوامی اور سماجی حلقوں کی جانب سے ایم ایس ٹی ایچ کیو اسپتال چیچا وطنی سے مؤدبانہ سوال کیا گیا ہے کہ کیا یہ لوگ دوران ڈیوٹی گیمیں کھیلنے کے لیے تنخواہیں لیتے ہیں، اور آپ نے ان کی کرپ ملازمین کی کھلی چھٹی کیوں دے رکھی ہے؟ ایسے کرپ ملازمین آپ کی موجودگی کو محسوس ہی نہیں کرتے، اور اتنی اہم ڈیوٹی میں موبائل اور کمپیوٹر پر گیمیں کھیلنے میں مصروف ہیں۔ عوامی اور سماجی حلقوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور وزیر صحت محترمہ یاسمین راشد سے ایسے کرپ ملازمین کے خلاف سخت ایکشن لینے کی اپیل کی ہے، تاکہ آنے والے مریضوں کو فوری سروسز مہیا ہو سکیں۔